नाज़रीन मोहतरम, आज़ाद कौम में अपनी आज़ादी को बड़े ही जोश व खरोश के साथ खुदा ताला के हजूर शुक्राने के नफल अदा करके मनाती हैं। मुख्तलिफ आज़ाद कौमों का आज़ादी का जश्न मनाने का अंदाज़ मुख्तलिफ होता है, मगर एक चीज़ मुश्तरक होती है, वो है जोश और जज्बा। आज 14 अगस्त का दिन, यौम पाकिस्तान, पाकिस्तान की आज़ादी का दिन, मुसलमानाने बरसगीर की जद्दोजहद जो कई दहाइयों पर मुश्तमिल थी, उस ख्वाब की ताबीर का दिन जो कायदे आज़म ने, इल्लामा इकबाल ने देखा और कायदे आज़म की क़यादत में मुसलमानाने बरसगीर ने दिन रात जद्दोजहद करके एक अलहदा मुस्लिम रियासत की बुनियाद रखी। वो रियासत जिसकी बुनियाद कलमा तैयबा पर थी, एक वो रियासत जो पहली सदी में मदीना के तौर पर वजूद में आई, और एक पाकिस्तान। आज का दिन मुसलमानाने बरसगीर के लिए एक तारीख़ी दिन है। हमें बरतानवी साम्राज्य और हिंदुओं के तसल्लुत से आज़ाद हुए पूरे 73 साल मुकम्मल हो चुके हैं। अगर इन 73 सालों का हिसाब करने बैठे तो लंबी लंबी कहानियाँ जन्म लेती हैं, लेकिन खुशी की बात यह है कि हमने ग़ुलामी की ज़ंजीरों को तोड़कर आज़ादी हासिल की। हमने वो मुल्क हासिल किया जिसमें हम बिला तफ़रीक़ अपनी मजहबी और इनफरादी ज़िंदगी पूरी आज़ादी के साथ बसर कर सकते हैं। क्या वाकई हमें मजहबी और समाजी आज़ादी हासिल है? दोस्तों, ये जानने के लिए हमारी वीडियो मुकम्मल देखें और हमारे YouTube चैनल काजी टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सकें, ताकि आप पर आज़ादी और आज़ाद कौम के अफ़ाल और आज़ाद कौमें कैसा रवैया रखती हैं वाज़ेह हो। दोस्तों, 14 अगस्त का दिन पाकिस्तानी कौम बड़े ही जोश व खरोश के साथ कौमी सतह पर मनाती है, और इस दिन पाकिस्तानी अवाम अपना परचम, सब्ज़ हिलाली परचम फ़िज़ाओं में बुलंद करके अपने शोहदा और मुसलमान जिन्होंने जद्दोजहद तहरीक आज़ादी में हिस्सा लिया, उनको खराज तहसीन पेश करती है। मुल्क भर की तमाम सरकारी और निजी इमारतों पर चरागा किया जाता है और नौजवान बड़े ही जोश व खरोश के साथ यौम आज़ादी मनाते हैं। सरकारी सतह पर मुख्तलिफ तकरीबात का इनेकाद किया जाता है। मुसलमान कौम अपने घरों पर, अपनी मुख्तलिफ इमारतों पर पाकिस्तानी परचम को सरबुलंद करते हैं और इस बात का अहद करते हैं कि इस परचम की तरह हम अपने मुल्क को भी अरूज की मंजिलों तक ले जाएंगे और इस मुल्क की तरक्की और कामयाबी के लिए किसी किस्म की भी कुर्बानी देने से दरेग नहीं करेंगे। यौम आज़ादी के दिन मुल्की सतह पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और सदर मुमलिकत की तकारीर मुख्तलिफ कौमी नशरियाती इदारे तमाम कौम के लिए नशर करते हैं और हज़ारों लाखों रुपए के कौमी परचम, झंडियाँ, झंडे एक रोज़ के लिए कौम में जोश व खरोश पैदा करते हैं, और अगले ही रोज़ ये कौमी परचम जो शहीदों की शहादत, शहीदों के खून और मुसलमान बच्चे, बच्चियों और बूढ़ों की वो जद्दोजहद जिसके लिए उन्होंने हिजरत की और मुख्तलिफ हिंदुओं के, अंग्रेज़ों के और मुख्तलिफ अक़लियतों के
ظلم و ستم برداشت کیے وہ زمین پر ادھر ادھر رلتے نظر آتے ہیں، اور جو دل 14 اگست کے روز پاکستانی ہونے پر دھڑکتا ہے وہی اگلے دن انڈیا کے ڈرامے فلمیں دیکھنے میں مگن ہوتا ہے۔ ہمیں نہیں معلوم کہ ہمارے آباء و اجداد نے کیسی کیسی قربانیاں دے کر اس وطن عزیز کو حاصل کیا۔ ایک دن تو ہم نے اس عہد کی تجدید کر لی کہ ہم اس ملک کو دنیا اسلام میں ایک عظیم ملک بنائیں گے، لیکن کیا ہم حقیقی آزادی کو سمجھتے ہیں؟ کیا ہم حقیقی آزادی کے معنی کو سمجھتے ہیں؟ کیا کہیں ہم ذہنی غلام تو نہیں؟ وطن عزیز کو ایسی جشن آزادی سے کوئی فائدہ نہیں۔ آزاد قومیں کبھی بھی اپنے فرض کو فراموش نہیں کرتی۔ میرے نظریے کے مطابق قومیں افراد سے بنتی ہیں، اور اگر افراد اپنے فرائض کو سمجھیں تو ملک بہت ترقی کرتا ہے۔ 73 سال کے عرصے میں آج تک ہماری قوم اپنی ذمہ داریاں سمجھ نہیں سکی۔ آج بھی ہم اسی غلامی کی زنجیروں میں اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں۔ ہمارے ہیروز جنہوں نے دن رات محنت کی اور اس ملک کو دنیا اور دنیا کے مختلف شعبوں میں آگے لے کے آئے، ہم اپنے ہیروز کی قدر نہیں کرتے۔ ہمیں وہ احساس ان لوگوں کا نہیں جو مختلف گلیوں میں سڑکوں پہ ضائع ہو رہے ہیں۔ کیا قائد اعظم نے یہ ملک اسی لیے بنایا تھا؟ کیا علامہ اقبال نے اس ملک کا خواب اسی لیے دیکھا تھا کہ ہم اپنے ہی مسلمان بھائیوں کی مدد نہ کریں؟ کیا ہم آزادی کی عظیم نعمت کا شکر ادا کر رہے ہیں؟ کیا جھنڈیاں لگا کر، باجے بجا کر، یا پھر اس طرح کی دوسری ایکٹیویٹیز کر کر ہم آزادی کا حق ادا کر رہے ہیں؟ اگر نہیں کر رہے تو آج ہی سوچیں کہ آپ اپنے وطن عزیز کے لیے اپنے خدا سے ضرور دعا کریں گے کہ اللہ ہمارے پیارے وطن کو سلامت رکھے، اور اس کی تمام تر جو مسائل ہیں ان کے حل کے لیے اللہ تعالیٰ بہترین اسباب پیدا کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ہیروز کو سلامت رکھے، اور جو اس دنیا میں نہیں، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے۔ بحیثیت قوم ہمیں عبدالستاریدی بننے کی ضرورت ہے۔ بحیثیت قوم ہمیں ڈاکٹر عبدالقدیر خان بننے کی ضرورت ہے۔ بحیثیت قوم ہمیں اقبال کا شاہین بننے کی ضرورت ہے۔ بحیثیت قوم ہمیں وہ تمام افکار اپنانے کی ضرورت ہے جو اپنا کر ہم اس وطن کو ایک عظیم تر ریاست بنا سکتے ہیں۔ ایک عظیم ریاست جو وہ خواب جو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ کی بنیاد رکھتے ہوئے دیکھا تھا کہ اس میں کسی بھی غریب کو، امیر کو، کالے کو گورے پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہوگی، اور اس کا معیار صرف اور صرف اسلام اور تقویٰ پر ہے۔ میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ اپنے وطن کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کو قائم اور دائم رکھے، اور خصوصی طور پر نسلی، صوبائی اور سیاسی وابستگیوں سے بالا تر ہو کر
اپنے وطن اپنی آزادی کی حفاظت کریں اور اس وطن کے لیے، اس کی آزادی کو بچانے کے لیے ہر ایک کو سپاہی بننا ہوگا، اور وہ سپاہی جو نہ صرف ہمارے سرحدوں کی حفاظت کر رہے ہیں، بلکہ وہ سپاہی جو دو قومی نظریہ پاکستان، نظریہ آزادی اور ہماری فکری اساس کی حفاظت کرے، نہ کہ کسی سیاسی لیڈر کی حفاظت کرے اور نہ کہ کسی بھی جماعت کی حفاظت کرے۔ ہمیں بحیثیت قوم ایک آزاد ریاست کو دن دگنی رات چگنی ترقی کے لیے سب کو دن رات محنت کرنا ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے وطن عزیز کو قائم و دائم رکھے۔ بہت بہت شکریہ۔